السلام علیکم ویورز، صبح کا ٹائم ہو اور جلال آباد کی لش گرین سینری میں بندہ جاگنگ کر رہا ہو تو اس کا اپنا ہی مزہ ہے، بالکل بندے کی روح تر و تازہ ہو جاتی ہے اور پورا دن بندہ بالکل سستی کا شکار نہیں ہوتا۔ ایک طرف تو یہ لش گرین سینری آپ کو اٹریکٹ کرتی ہے، دوسری طرف ان پتوں پر پڑی کوسے کسا آپ کو یہ میسج دیتی ہے کہ تر و تازہ رہا کریں۔ دنیاوی زندگی اور مصروفیات کی زندگی میں سے اپنے لیے چند پل نکالیں اور آئیں جلال آباد گارڈن میں۔ بے شک محکمہ زراعت ہارٹیکلچر نے اس کی بہترین تزئین و آرائش کی ہوئی ہے، اور یہ جاگنگ ٹریک آپ دیکھ لیں، ماشاءاللہ۔